تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, جو ملے خواب میں وہ دولت ہو, تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, جو ملے خواب میں وہ دولت ہو, تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو, تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو, تم ہو خوشبو کے خواب کی خوشبو, اور اتنے ہی بے مروت ہو, اور اتنے ہی بے مروت ہو. عرض کرتا ہوں کہ تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں, تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں, قرار نہیں یعنی ایسا ہے جیسے فرقت ہو, تم ہو پہلو میں پر قرار نہیں یعنی ایسا ہے جیسے فرقت ہو. ہے میری آرزو کہ میرے سوا, ہے میری آرزو کہ میرے سوا تمہیں سب شاعروں سے وحشت ہو, ہے میری آرزو کہ میرے سوا تمہیں سب شاعروں سے وحشت ہو. کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا, کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا, تم میری زندگی کی عادت ہو, اس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا, تم میری زندگی کی عادت, زندگی کی عادت ہو. تم میری کس لیے دیکھتے ہو آئینہ اس سے بھی خوبصورت ہو, بہت اچھے, کس لیے دیکھتے ہو آئینہ تم تو خود سے بھی خوبصورت ہو. داستان ختم ہونے والی ہے, داستان ختم ہونے والی ہے, میری آخری محبت ہو, داستان ختم ہونے والی ہے, تم میری آخری محبت.